پرچار پروگرام لے کر حاضر ہیں، میں ہوں آپ کا میزبان احمد نواز خان۔ آپ کو بتاتے چلیں، آزادی مارچ میں جلسہ گاہ میں موجود ہیں اور یہاں پر آپ دیکھتے ہیں صحت مند سرگرمیاں یہاں پر جاری ہیں اور مختلف لوگ کھیلوں میں مصروف ہیں، کیونکہ جلسے کا ٹائم شام کے وقت ہوتا ہے اور اس ٹائم لوگ کھیلوں میں مصروف ہوتے ہیں۔ اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ پیچھے فٹ بال کا میچ ہو رہا ہے اور اپنے آپ کو مصروف رکھنے کے لیے، اور ان کا یہ خیال ہے کہ کیونکہ یہ ہمارے کھیل ایک تندرست توانا رکھنے کے لیے بہت ضروری ہے، اور ہم یہ جو کھلاڑی ہیں مختلف ٹیمیں انہوں نے تشکیل دی ہوئی ہے میچ کے حوالے سے، تو ان سے ہم بات کرتے ہیں کہ وہ فٹ بال کو کس طرح دیکھ رہے ہیں۔ آپ بتائیے گا کہ فٹ بال کو کس طرح آپ نے دلچسپی پیدا ہوئی، اور آپ کا بین الاقوامی جو کھلاڑی ہے وہ کون کون سے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فٹ بال میں چونکہ میں بچپن سے کھیل رہا ہوں، مدرسے میں تھے تو عصر کے بعد ہم کھیلتے تھے، اور میرا جو پسندیدہ کھلاڑی ہیں انٹرنیشنل وہ تو رونالڈو ہیں، اور مسلمانوں میں محمد صلاح ہیں۔ اچھا جی، تو آپ ان کو یعنی کہ ان سے متاثر ہو کے مزید فٹ بال میں دلچسپی پیدا ہوئی؟ جی بالکل، عصر کے بعد ہم روز کھیلتے علاقے میں بھی، یہاں چونکہ فرسٹ ٹائم میں بھی فارغ ہوتے ہیں تو اس لیے تھوڑا سا فریشمنٹی کے لیے تھوڑا سا کھیلتے ہیں تاکہ جسم فریش ہو جائے اور سیکنڈ ٹائم میں اپنے قائدین کا بیان اچھی طرح سے سن سکیں۔ اچھا، آپ کا فیوریٹ کھلاڑی کون سا ہے بین الاقوامی سطح پر فٹ بال کے میچ دیکھتے ہوں گے؟ میسی۔ میسی جی۔ اور آپ کا کوئی کون سا کھلاڑی بین الاقوامی جو فٹ بالر ہے آپ کو پسند ہے، جو اچھا کھیلتا ہے؟ رونالڈو مجھے پسند ہے۔ اچھا رونالڈو، واہ جی واہ، رونالڈو کے آپ زیادہ تر فین نظر آ رہے ہیں۔ آپ پہلے جو ہوتا ہے رونالڈو نہیں ہوتا، جو ہوتا ابھی وہ ریٹائر ہو گیا، اس کے بعد ہم فیم ہو اس کے رونالڈو کے۔ اچھا، آپ میسی کے آپ بتا رہے ہیں؟ نہیں محمد صلاح ہے، کیونکہ وہ مسلمان ہے، ہمارا بھائی ہے۔ اچھا، تو ان میں سے کھیل کس کا پسند ہے آپ؟ محمد صلاح کا کھیل پسند ہے مجھے، محمد صلاح کرکٹ پسند ہے مجھے۔ اچھا محمد صلاح جی۔ آپ؟ میرا فین رونالڈو ہے۔ رونالڈو، واہ واہ جی۔ اور آپ فٹ بال دیکھتے ہیں؟ اچھا جی، آپ نے دیکھا یہاں پر جو رونالڈو ہے وہ بازی لے گیا ہے، اور زیادہ تر جو یہاں پر فٹ بالر ہیں آزادی مارچ کے، انہوں نے رونالڈو کے حق میں فیصلہ دیا ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ رونالڈو ہمارا فیوریٹ کھلاڑی ہے، اور رونالڈینیو کے بھی یہاں پر فین موجود ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ یہاں پر وہ کیونکہ فٹ بال میں وہ بہت اچھا کھیلتے ہیں، میسی کے بھی ایک دوست ملے ہیں، اور دوسرا محمد صلاح جو مسلمان فٹ بالر ہے اس کے بھی فینز ہیں۔ اور یہاں پر آپ کو بتاتے چلیں کہ بادل بھی یہاں پر گہرے بادل چھائے ہوئے ہیں، اور بارش کا بھی یہی لگ رہا ہے کہ امکان ہے، اور کچھ لوگ وہاں سامنے دور نظر آ رہے ہیں، وہ آنکھ مچولی ایک گیم ہے، ایک دوسرے کی آنکھ پہ پٹیاں باندھتے ہیں، تو وہ گیم کا سلسلہ بھی جاری ہے، اور فٹ بال زیادہ تر یہی دیکھنے میں آیا ہے جو ہیلدی سرگرمیاں ہیں یہاں پر۔ یہ کشمیر ایکسپریس ہائی وے پر وہ فٹ بال زیادہ تر کھیلی جا رہی ہے، یہ روڈ کے دونوں جانب، یہ ایک وہ آنے اور دوسرا جانے والا جو راستہ ہے، دونوں اطراف سے فٹ بال مسلسل کھیلی جا رہی ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ کیونکہ فٹ بال ہیلتھی گیم ہے، اور یہاں سے بھی جب ہم گاؤں میں موجود ہوتے ہیں تو وہاں پر بھی عصر کے ٹائم ہم فٹ بال ہی کھیلتے ہیں۔ اگر آپ آزادی مارچ آئیں، اگر گیم کے کسی گیم میں حصہ لینا چاہتے ہیں، تو صبح کے وقت یہاں پر مختلف گیمز ہوتی ہیں، والی بال ہوتا ہے، فٹ بال ہے، اور دیگر گیمیں ہیں جو آنکھ بچولی کی گیم ہے وہ بھی یہاں پر کھیلی جاتی ہے۔ اگر آپ کو بیڈمنٹن کا بھی وہ بتا رہے ہیں کہ بیڈمنٹن بھی یہاں کھیلی جاتی ہے، اگر آپ کو کسی کھیل میں دلچسپی ہے تو یہاں ضرور وزٹ کریں، اور اپنی جو ہیلدی سرگرمیاں ہیں ان میں آپ حصہ لے سکتے ہیں۔ جی